के उन घटाटोप अंधेरों में भी उनका पाकीज़ा दिल बुत परस्ती को तस्लीम नहीं करता था। वो अक्सर सोचते थे कि ये पत्थर के बेजान मुजस्समे जो अपनी मक्खी भी नहीं उड़ा सकते, वो कायनात के खुदा कैसे हो सकते हैं। तारीख के उस तारीख दौर में जब पूरी दुनिया जहालत के घप अंधेरों में डूबी हुई थी, जजीरा नुमा अरब की बंजर और सिंगलाख वादियों में एक ऐसे सूरज का तुलू होना बाकी था जिसने इंसानियत की तकदीर बदलनी थी। ये वो जमाना था जब ताकतवर कमजोर को खा जाता था, बेटियां जिंदा दरगोर की जाती थी और इंसान अपने ही हाथों से तराशे हुए पत्थर के बेजान बुतों के सामने पेशानियां रगड़ते थे। हर तरफ जुल्म और बर्बरियत का राज था। इसी तारीख तरीन दौर में मक्का मुकर्रमा के इंतहाई मुअज़्ज़ज़ और ताकतवर कबीले बनु हारिस के सरदार अब्दुल्लाह बिन जर्राह के घर एक ऐसे बच्चे की विलादत हुई जिसने तारीख़ इस्लाम में अमानत और दयानत का एक नया बाब रकम करना था। इस बच्चे का असल नाम आमिर रखा गया, लेकिन तारीख़ आलम आज उसे उनकी मशहूर ज़माना कुनियत अबू उबैदा के नाम से जानती है। ये वो अजीम हस्ती हैं जिन्हें कायनात के सबसे सच्चे इंसान ने अमीन उल उम्मत का खिताब दिया। आपका ताल्लुक कुरैश के इसी आला और मुअज़्ज़ज़ तरीन ख़ानदान से था जिससे हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक था। आपका शजरा नसब ऊपर जाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शजरा नसब से दादा फहर पर मिल जाता है। अबू उबैदा बिन अल जर्राह रज़ी अल्लाहु अन्हु बचपन ही से अपनी कौम के दूसरे नौजवानों से बिल्कुल मुख्तलिफ और नुमाया थे। उनकी तबीयत में एक खास किस्म की संजीदगी, चेहरे पर हया और आंखों में एक गहरी सोच थी जो उन्हें सबसे मुमताज करती थी। जब मक्का के बिगड़े हुए नौजवान शराब व कबाब और फजूल खेलों में अपना वक्त जाया करते थे, ये नौजवान तन्हाई पसंद था और हर किस्म की अखलाकी बुराइयों से कोसों दूर रहता था। कुदरत उन्हें एक बहुत बड़े मकसद के लिए तैयार कर रही थी। वो कुरैश के उन गिनने चुने चंद अफराद में से एक थे जो उस जमाने में लिखना और पढ़ना जानते थे। उनकी खुदादाद जहानत और मामला फहमी का ये आलम था कि बड़े बड़े सरदार भी उनसे मशवरा लेना जरूरी समझते थे। उनके वालिद अब्दुल्लाह बिन जर्राह कुरैश के रिवायती और सख्त गीर सरदारों में से थे जो अपनी सदियों पुरानी रिवायात और बुतों के दीन पर सख्ती से कायम थे। वो चाहते थे कि उनका बेटा भी इसी रास्ते पर चले और सरदारी करे। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाहु अन्हु का कद लंबा, जिस्म इंतहाई दबले पतला और कमर में हल्का सा खम था। वो चलते हुए अपनी नज़रें हमेशा नीची रखते थे, जो उनकी फितरी आजजी, इनकिसारी और आला किरदार की बेहतरीन अक्कासी करता था। जाहिलियत के इस मुआशरे में उनकी सबसे गहरी दोस्ती हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाहु अन्हु के साथ थी। दोनों की तबीयत में हया, सच्चाई और शराफत मुश्तरक थी। ये दोस्ती इस्लाम के आने के बाद एक लाजवाल और रूहानी रिश्ते में बदलने वाली थी। फिर बिलाखिर वो मुबारक तरीन घड़ी आ पहुंची जिसका पूरी कायनात को सदियों से इंतजार था। गारे हिरा के सन्नाटे से तौहीद का नूर फूटा और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत का अजीमुश्शान ऐलान फरमाया। मक्का की फ़ज़ाओं में एक नई हलचल मच गई। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाहु अन्हु, जो सबसे पहले ईमान लाए थे, वो बखूबी जानते थे कि अबू उबैदा रज़ी अल्लाहु अन्हु का दिल सच्चाई के लिए तड़प रहा है। वो फ़ौरन अपने इस मुखलिस और सच्चे दोस्त के पास पहुंचे ताकि उन्हें ये अजीम खुशखबरी सुना सकें। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने उन्हें पूरे यकीन के साथ बताया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं और वो एक खुदा की इबादत की दावत दे रहे हैं। अबू उबैदा रज़ी अल्लाहु अन्हु ने जैसे ही ये मुबारक अल्फाज सुने, उनके दिल की दुनिया बदल गई। उनका दिल ज़ोर ज़ोर से गवाही दे रहा था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्हें पूरा मक्का सादिक और अमीन के नाम से जानता है, वो कभी झूठ नहीं बोल सकते। उन्होंने एक लम्हे की ताख़ीर किए बगैर उस हक़ को कबूल करने का फैसला कर लिया। अगले ही रोज़ सूरज निकलने से बहुत पहले वो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाहु अन्हु के हमरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होने के लिए चल पड़े। ये वो कठिन वक्त था जब इस्लाम अभी छप कर फैल रहा था और एलानिया दावत की इजाज़त नहीं थी। जब उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूरानी और मुबारक चेहरे की ज़ियारत की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से कुरान पाक की आयात सुने, तो उनकी आंखों से आंसू जारी हो गए और बेचैन दिल को हमेशा का सुकून मिल गया। उन्होंने अपना हाथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक हाथ में दिया और कलमा शहादत पढ़ लिया। वो अस्साबिकून अल अव्वलून की उस अजीम और मुकद्दस जमात में शामिल हो गए जो दारे अरकम में जाने से भी पहले इस्लाम के दामन में आ चुके थे। ये इस्लाम के वो इब्तिदाई और चमकते सितारे थे जिन्होंने उस वक्त दीन पर लब्बैक कहा जब पूरा अरब उनका दुश्मन था। हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाहु अन्हु का इस्लाम लाना कुरैश के सरदारों के लिए एक बहुत बड़ा धचका और शदीद परेशानी का बाइस था। जब वो इस्लाम कबूल करके खुशी खुशी घर वापस लौटे तो एक बहुत बड़ी और कड़ी आजमाइश उनकी मुंतज़िर थी। उनके वालिद अब्दुल्ला को खबर मिल चुकी थी कि उनका बेटा अपने बाप दादा का छोड़कर मुसलमान हो चुका है। ए आमिर, क्या तूने हमारे माबूदों को छोड़ दिया? क्या तुझे अपने सरदार बाप की इज्जत का जरा भी ख्याल नहीं?
बाबा जान, मैंने किसी की तौहीन नहीं की, बल्कि मैंने उस एक सच्चे खुदा को पहचान लिया है जो ज़मीन और आसमान का मालिक है। मैं हक का इनकार कैसे कर सकता हूँ? अब उनके लिए अपने ही घर में रहना अजाब बन गया। वो छुप छुप कर नमाजें पढ़ते और कुरान की तिलावत करते। अपने ही घर वालों के दरमियान एक अजनबी और मुजरिम बनकर रहना एक बहुत बड़ी अजियत थी, जिसे वो खंदा पेशानी से बर्दाश्त करते रहे। ये बात घर की चार दीवारी से निकलकर मक्का के बाजारों तक पहुंच गई। जो सरदार कल तक उनकी इज्जत करते थे, अब उन्हें ताने देने लगे। मक्का की गलियों में उनका मुआसरती बाइकॉट शुरू कर दिया गया, लेकिन उनके कदम नहीं डिगमगाए। उस कठिन और मुश्किल वक्त में उनका वाहिद सहारा वो मुट्ठी भर मुसलमान थे जो एक दूसरे का दर्द बांटते थे। अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु अमीर होने के बावजूद गुलामों और गरीब मुसलमानों के साथ जमीन पर बैठकर सूखी रोटी खाते और उनकी भरपूर दिलजोई करते। दार अरकम वो अजीम तरबियत गाह थी जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन मुखलिस सहाबा के दिलों को ईमान की भट्टी में पक्का रहे थे। अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु यहाँ के बाकायदा तालिब इल्म थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर मुबारक लफ्ज़ को अपने सीने में नक्श कर लेते थे। मक्का के हालात दिन बदन बद से बदतर होते जा रहे थे। कुरैश के सरदारों ने फैसला कर लिया था कि वो मुसलमानों को मक्का में जीने नहीं देंगे। हर मुसलमान की जान, माल और इज्जत शदीद खतरे में थी और अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु भी उनके निशाने पर थे। ऐ मेरे रब, हमें इस्तकामत दे और उन जालिमों के मुकाबले में हमारी मदद फरमा। जब मक्का में जुल्म की इंतहा हो गई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को हुक्म दिया कि हबशा की तरफ हिजरत कर जाओ। वहां का बादशाह आदिल है, किसी पर जुल्म नहीं करता। ये हजरत अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु के लिए हिजरत का पहला और कठिन इम्तिहान था। अपना वतन, अपना खूबसूरत घर, रिश्तेदार और अपना चलता हुआ कारोबार छोड़ना किसी भी इंसान के लिए आसान नहीं होता, लेकिन दीन इस्लाम की हिफाजत के लिए हजरत अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये अजीम कुर्बानी भी दी और रात के अंधेरे में हबशा के तवील सफर पर रवाना हो गए। समंदर का वो खौफनाक और जानलेवा सफर और एक अनजान मंजिल का खौफ भी उनके पाया इस्तिक़लाल में जरा सी लग़ज़िश न ला सका। वो दूसरी हिजरत हबशा के उस काफिले में शामिल थे जिसमें मर्द और ख़वातीन शामिल थीं। हबशा की सरजमीन पर पहुंचकर उन्हें वो अमन नसीब हुआ जिसके वो तरसे हुए थे। वहां वो बादशाह नजाशी के साए में पूरी आज़ादी से अल्लाह की इबादत कर सकते थे, लेकिन उनका दिल मक्का में अपने महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई में शिद्दत से तड़पता रहता था। कुछ अरसे बाद मक्का से एक झूठी खबर आई कि कुरैश मुसलमान हो गए हैं और हालात बेहतर हो गए हैं। वतन की शदीद मोहब्बत और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार की बेपनाह तड़प उन्हें वापस मक्का खींच लाई। लेकिन मक्का वापसी पर उनका सामना एक नई मुसीबत से हुआ। मक्का वापस आकर उन्होंने देखा कि कुरैश का जुल्म थमा नहीं, बल्कि पहले से कई गुना बढ़ गया है। मुसलमानों का समाजी बाइकॉट किया जा रहा था। शाब अबी तालिब का वो जान गुसल महासरा शुरू होने वाला था जिसने मुसलमानों को दाने दाने का मोहताज कर दिया। मुसलसल 3 साल तक वो तमाम मुसलमानों के साथ शाब अबी तालिब की घाटी में महसूर रहे। भूख, प्यास और बच्चों के रोने की आवाज़ों के इस बदतरीन दौर में भी अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अल्लाह से कोई शिकायत नहीं की और साबित कदमी की आला तरीन मिसाल बने रहे। जब ये जालिमाना बाइकॉट ख़त्म हुआ तो मुसलसल फाकों की वजह से वो हड्डियों का एक ढांचा बन चुके थे, लेकिन उनका ईमान पहले से 1000 गुना ज्यादा मजबूत और तवाना था। मक्के की हर नई आजमाइश उन्हें उनके रब के और भी करीब करती जा रही थी। बिलाखिर वो वक्त आया जब अल्लाह ताला की तरफ से हिजरत मदीना का हतमी और तारीखी हुक्म आ गया। ये वो सफ़र था जिसने दुनिया की तारीख का रुख बदलना था। अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक बार फिर अपना सब कुछ मक्का में छोड़ा और यथरब की तरफ निकल खड़े हुए। मदीना मुनव्वरा की पाकीज़ा फ़ज़ाओं में पहुंचकर उन्हें वो रूहानी सुकून और मिसाली भाईचारा मिला जिसके वो मुतलाशी थे। अंसार मदीना ने मक्के के उन लिटे पटे मुहाजिरीन को अपने घरों और दिलों में जगह दी और अपनी जायदादों का आधा हिस्सा उनके नाम कर दिया। मदीना में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन और अंसार के दरमियान मुआखात यानी भाईचारे का वो अजीम रिश्ता कायम किया जिसकी मिसाल नहीं मिलती। हज़रत अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु का भाई मदीना के सबसे ताकतवर सरदार हज़रत साद बिन माज को बनाया गया। ये 2 शीरों का मिलाप था। वो मक्का के एक इंतहाई अमीर और ख़ानदानी ताजिर थे, लेकिन मदीना में उन्होंने किसी पर बोझ बनने के बजाय अपनी रोज़ी कमाने के लिए सख्त तरीन मजदूरी की। उनकी इस बेमिसाल खुददारी, मेहनत और दयानत ने मदीना वालों को उनका घरवेदा बना लिया। जब मस्जिद नबवी की तामीर का आगाज हुआ तो वो उसमें भी पेश थे। वो अपने कंधों पर भारी पत्थर और ईंटें उठाते और गारा बनाते। एक सरदार को मजदूरों की तरह काम करता देखकर बाकी सहाबा के हौसले भी आसमान को छूने लगते थे। उनकी इबादत और तकवा का ये आलम था कि जब वो नमाज की नीयत बांधकर मसले पर खड़े होते तो दुनिया और माफिया से बिल्कुल बेखबर हो जाते। वो दिन को मैदान जंग के मुजाहिद होते और रात को अल्लाह के हुजूर रोने वाले शब बेदार आबिद।
ان کی سخاوت اور ایثار کا یہ عالم تھا کہ اگر ان کے اپنے گھر میں کھانے کو کچھ نہ ہوتا تب بھی ان کے دروازے سے کوئی سوالی خالی ہاتھ نہیں لوٹتا تھا۔ وہ اپنی شدید بھوک پر اپنے مسلمان بھائی کی بھوک کو ہمیشہ ترجیح دیتے تھے۔ پھر وہ فیصلہ کن سال آیا جب مکہ کے کفار ایک بھاری لشکر لے کر مسلمانوں کو صفا ہستی سے مٹانے کے لیے نکلے۔ مسلمانوں کے پاس ان کے مقابلے میں نہتے اور بے سرو سامان مجاہدین تھے۔ جنگ بدر کا میدان سجنے والا تھا۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ بھی اس عظیم لشکر میں پورے جوش و جذبے کے ساتھ شامل تھے، لیکن ان کے چہرے پر ایک عجیب سی تشویش اور غم تھا۔ انہیں خبر مل چکی تھی کہ دشمن کے لشکر میں ان کا اپنا بوڑھا باپ عبداللہ بھی تلوار لیے کھڑا ہے۔ بدر کی وہ خوفناک رات جب پورا لشکر آرام کر رہا تھا، ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ خیمے کے باہر پہرا دے رہے تھے۔ وہ اچھی طرح جانتے تھے کہ انہیں ایک بہت بڑے امتحان سے گزرنا ہے۔ ایک طرف باپ کی فطری محبت تھی اور دوسری طرف اللہ کی محبت۔ کفر اور اسلام کے لشکر آمنے سامنے کھڑے تھے۔ ایک طرف تکبر میں ڈوبے ہوئے کفار تھے اور دوسری طرف اللہ پر مکمل توکل کرنے والے مومن۔ انسانی تاریخ کا سب سے بڑا فیصلہ کن معرکہ شروع ہونے والا تھا۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کی بے چین نظریں دشمن کی صفوں میں اپنے باپ کو دیکھ رہی تھیں، لیکن وہ بار بار اپنا چہرہ اور اپنی نظریں پھیر لیتے تھے۔ وہ دل ہی دل میں مسلسل اللہ سے دعا کر رہے تھے کہ آج میدان جنگ میں ان کا سامنا اپنے باپ سے نہ ہو۔ جنگ کا بھیانک بغل بچ گیا، تلواریں بے نیام ہوئیں اور بدر کی فضا عہد عہد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ اللہ کے شیر کی طرح لڑ رہے تھے اور کفار کی صفوں کو چیرتے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے۔ عامر، کہاں چھپ گئے ہو؟ میرے سامنے آؤ۔ ابو عبیدہ نے جب اپنے باپ کو کھلی تلوار لیے اپنی طرف تیزی سے آتے دیکھا تو وہ کترائے اور فوراً دوسری طرف نکل گئے۔ وہ کسی بھی قیمت پر اپنے باپ پر تلوار نہیں اٹھانا چاہتے تھے، لیکن ان کا باپ موت بن کر ان کے پیچھے پڑ گیا تھا۔ یہ ایک عجیب منظر تھا۔ مسلمان بیٹا جان بچا کر بھاگ رہا تھا اور مشرک باپ اسے قتل کرنے کے لیے پیچھا کر رہا تھا۔ آخرکار ایک تنگ جگہ پر باپ نے انہیں مکمل طور پر گھیر لیا۔ اب فرار کا کوئی راستہ نہیں بچا تھا۔ باپ نے اپنی تلوار بلند کی اور وار کرنے ہی والا تھا۔ فیصلہ کن لمحہ آ چکا تھا۔ اب معاملہ دو محبتوں کے درمیان تھا۔ ایک طرف باپ کے خون کا رشتہ تھا اور دوسری طرف اللہ اور اس کے رسول کی سچی محبت۔ جب باپ اللہ کے راستے میں رکاوٹ بن گیا تو ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے اللہ کے دین کو چن لیا۔ اللہ اکبر! انہوں نے بھرپور وار کیا اور ان کا بوڑھا باپ زمین پر گر گیا۔ یہ ایک باپ کا قتل نہیں تھا، بلکہ شرک اور کفر کے اس بت کا خاتمہ تھا جو توحید کے راستے میں کھڑا تھا۔ یہ دنیا کی ایک عظیم ترین قربانی تھی۔ ایمان ان کے لیے ہر دنیاوی رشتے سے مقدم تھا۔ بدر کی جنگ ختم ہوئی اور مسلمانوں کو عظیم فتح نصیب ہوئی، لیکن ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کے دل کی کیفیت صرف اللہ جانتا تھا۔ انہوں نے اللہ کی رضا کے لیے اپنے دل کے ٹکڑے کر دیے تھے۔ تم کبھی نہیں پاؤ گے ان لوگوں کو جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں کہ وہ اللہ کے دشمنوں سے محبت کریں، چاہے وہ ان کے باپ ہی کیوں نہ ہوں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یہ آیت سنائی تو ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے نکلے۔ انہیں یقین ہو گیا کہ ان کا رب ان سے راضی ہے اور ان کی قربانی قبول ہو گئی ہے۔ لیکن آزمائشیں ختم نہیں ہوئی تھی۔ عہد کا میدان ان کا منتظر تھا۔ قریش اپنے سینوں میں بدر کا بدلہ لینے کی آگ لیے مدینہ پر حملہ آور ہوئے۔ عہد کے پہاڑ کے دامن میں میدان جنگ سجا اور ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ ایک بار پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے۔ عہد کے میدان میں ابتدائی فتح ایک اچانک شکست میں بدل گئی جب تیر اندازوں نے اپنی جگہ چھوڑ دی۔ عقب سے حملے نے مسلمانوں کی صفیں بکھیر دی اور افراتفری مچ گئی۔ اے مسلمانوں، خوش ہو جاؤ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہاں زندہ ہے۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ دشمن کی صفوں کو چیرتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لپکے۔ ان کا واحد مقصد اپنے محبوب آقا کی حفاظت تھا۔ دشمن کے حملے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خود ٹوٹ چکا تھا اور لوہے کی کڑیاں رخسار مبارک میں دھس چکی تھیں۔ اے ابو بکر، اللہ کا واسطہ، میرے نبی کے چہرے سے یہ کڑیاں نکالنے کی سعادت مجھے حاصل کرنے دے۔ انہوں نے دانتوں سے کڑی پکڑی اور پوری طاقت سے کھینچا۔ کڑی باہر آ گئی لیکن ان کا دانت ٹوٹ گیا۔ انہوں نے درد کی پرواہ نہ کی اور دوسری کڑی بھی دانتوں سے نکال دی۔ دوسرا دانت بھی ٹوٹ کر گر گیا، منہ خون سے بھر گیا، دانت گر گئے، لیکن ان کے چہرے پر اطمینان تھا کہ میرے محبوب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف سے نجات مل گئی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اکثر رو کر فرماتے تھے کہ دانت ٹوٹنے کے بعد ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کی ظاہری خوبصورتی میں کوئی کمی نہیں آئی تھی، بلکہ وہ اپنے ان ٹوٹے ہوئے دانتوں کے ساتھ پہلے سے بھی زیادہ حسین، پرکشش اور بارب لگنے لگے تھے۔ یہ قربانی ان کے عشق رسول کی لافانی نشانی بن گئی تھی۔ عہد کا وہ خونی اور طویل دن بالآخر اپنے اختتام کو پہنچا، لیکن حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کا نام تاریخ کے سنہری اوراق میں وفا کے سب سے بڑے پیکر کے طور پر ہمیشہ کے لیے ثبت ہو گیا۔ وہ جنگ کے اختتام تک ہر لمحہ
हर घड़ी एक मजबूत साए की तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिफा में खड़े रहे। जंग अहद के बाद मदीना मुनव्वरा में इस्लामी मुआशरे की तालीम और तरबियत का बाकायदा दौर शुरू हुआ। अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु नए आने वाले मुसलमानों को निहायत शफकत से कुरान सिखाते और फ़िक़्ह के पेचीदा मसाइल समझाते थे। मस्जिद नबवी में उनका हल्का दर्स सहाबा के दरमियान बहुत ज्यादा मकबूल था। वो दिन को रोजे की हालत में गुजारते और रात को अल्लाह के हुजूर तवील इबादत करते। वो इतने सखी और हमदर्द थे कि अपनी सख्त जरूरत की चीजें भी गरीबों को दे देते। उनका अपना घर दुनियावी मालो असबाब से हमेशा खाली रहता था, लेकिन दिल गनी था। उनकी दयानत पर सबको इतना भरोसा था कि जब भी सहाबा किराम के दरमियान कोई छोटा या बड़ा इख्तिलाफ पैदा होता तो वो फैसले के लिए बेइख्तियार अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु की तरफ देखते। उनकी राय इतनी मुतवाज़िन और मुनसिफाना होती थी कि सब खुशी से उनका फैसला मान लेते थे। अगरचे वो मिजाज के एतबार से इंतहाई नर्म, हलीम और दरगुजर करने वाले थे, लेकिन अल्लाह के दीन और रियासत मदीना के दिफा के लिए वो हमेशा मुस्तैद और तैयार रहते थे। उनकी तलवार कभी जंग आलूद नहीं हुई और न ही जिहाद के लिए उनका ईमानी जज्बा कभी ठंडा पड़ा। मदीना में साल तेजी से गुजरते गए और इस्लाम की रोशनी पूरे अरब में फैलती गई। खैबर के किले फतह हुए, मक्का मुकर्रमा फतह हुआ और हर अहम तारीखी मोड़ पर हजरत अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु ने अपनी शुजाअत, वफादारी और बेलौस कुर्बानियों का शानदार सबूत दिया। फतह मक्का के अजीमुश्शान मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें एक अहम तरीन फौजी दस्ते का कमांडर बनाकर भेजा। वो अपने आबाई शहर में एक इंतहाई ताकतवर फातेह की हैसियत से दाखिल हुए, लेकिन तकब्बुर के बजाय उनका सर अल्लाह के हुजूर आजिज़ी से झुका हुआ था। मक्का फतह होने के बाद उन्होंने खाना काबा को देखा और वो पुराने और तकलीफदेह दिन याद किए जब वो यहाँ छुप छुप कर खौफ के साए में नमाज पढ़ते थे। आज अल्लाह ताला ने अपने तमाम वादे सच्चे कर दिखाए थे और हक पूरी आबोताब से गालिब आ गया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी ईमानदारी पर इस कदर एतमाद करते थे कि बहरैन से आने वाला भारी खिराज और दीगर बड़े अमवाले गनीमत की गिनती और मुनसिफाना तकसीम की जिम्मेदारी अक्सर हजरत अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु को सौंपते थे और वो एक पाई की भी हीरा फेरी नहीं होने देते थे। एक मर्तबा दूर दराज से आए हुए किसी देहाती ने बारगाह रिसालत में खड़े होकर ईमानदारी और दयानतदारी के आला तरीन मेयार के बारे में पूछा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सीधा हजरत अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु की तरफ इशारा करते हुए फरमाया कि अगर मुकम्मल अमानत देखनी हो तो उस शख्स को देख लो। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है, मोमिनों में ऐसे मर्द भी हैं जिन्होंने अल्लाह से क्या हुआ अपना अहद सच कर दिखाया। तारीख गवाह है कि हजरत अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु बिला शबा उन सच्चे और खरे लोगों की सबसे बड़ी और जिंदा मिसाल थे। उनकी मुबारक जिंदगी का उठने वाला हर एक कदम सिर्फ अल्लाह की रजा के हुसूल के लिए उठता था। वो ना तो कभी दुनियावी शोहरत के भूखे थे और ना ही उन्हें दौलत की कोई हवस थी। वो खालिसतन सिर्फ अपने रब की खुशनुदी और जन्नत के तलबगार थे। बड़े बड़े सहाबा किराम उनकी अदम मौजूदगी में भी उनकी अजमत की गवाही देते और दिल खोल कर तारीफ करते। खलीफा दोम हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु अक्सर फरमाया करते थे, अगर मेरे बस में होता और मैं किसी को अपने बाद खिलाफत के लिए नामजद करता तो वो यकीनन सिर्फ अबू उबैदा होते। वो अक्सर अकेले बैठकर उम्मत मुस्लिमा के मुस्तकबिल और बका के बारे में इंतहाई फिक्रमंद रहते थे। वो अपनी दूर अंदेशी से जानते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद उस उम्मत पर कड़े और खूनी इम्तिहान आएंगे और वो मुसलमानों को उनके लिए ज़हनी तौर पर तैयार रखना चाहते थे। उनकी पाकीज़ा रूह उस परिंदे की तरह बिल्कुल आज़ाद थी जो दुनिया की रंगीनियों के कफस में कभी कैद नहीं होता। वो दुनिया के तमाम माल व असबाब और ओहदों के दरमियान रहकर भी उन सब चीज़ों से मुकम्मल तौर पर बेनियाज और लापरवाह थे। उनकी ज़बान हर वक्त ज़िक्र इलाही से तर रहती थी। लंबी खामोशी उनका बेहतरीन जेवर थी और जिक्र उनकी रूह की असली ग़िज़ा। वो चलते फिरते उठते बैठते हर हाल में अपने अल्लाह को याद करते रहते थे ताकि दिल पर गफलत का जंग ना लगे। तारीख के औराक बताते हैं कि अगर खालिद बिन वलीद इस्लाम की एक तेज धार तलवार थे तो अबू उबैदा इस्लाम की एक इंतहाई मजबूत ढाल थे। एक ने मैदान जंग में दुश्मनों की सफ़ों को काटा तो दूसरे ने अपनी हिकमत से अपनों को टूटने से बचाए रखा और जोड़े रखा। बगैर किसी गर्ज के खिदमत खल्क करना उनका रोजमर्रा का शिआर था। वो बूढ़ों, कमजोर बेवाओं और यतीम बच्चों का सबसे बड़ा सहारा थे। मदीना की गलियों में वो किसी बड़े फौजी सरदार की तरह अकड़ कर नहीं बल्कि एक उदना खादिम की तरह आजिज़ी से फिरते थे। उनका बुलंद किरदार उस बहते हुए शफ्फाफ पानी की तरह था जिसमें दुनिया की कोई मिलावट या गंदगी नहीं होती। उनकी नीयत इतनी साफ और खड़ी थी कि जंग के मैदान में खड़े उनके बदतरीन दुश्मन भी उनकी बात और वादे पर आंखें बंद करके एतमाद करते थे। वो कुरैश के सरदार थे, रूम के फातेह थे और हजारों के लश्कर के कमांडर थे, लेकिन उनका अपना लिबास हमेशा पैवंद ज़दा और मामूली होता था। वो अपने साथियों से कहते थे
کہ مہنگا اور نیا لباس پہننے سے انسان کے دل میں تکبر اور غرور آ سکتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بے پناہ اور خاص محبت کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ کرام کی محفل میں ارشاد فرمایا، ہر نبی کے کچھ خاص اور رازدار ساتھی ہوتے ہیں، اور میرے ان خاص اور مقرب ساتھیوں میں ابو عبیدہ بن الجراح کا نام نمایاں شامل ہے۔ اور پھر تاریخ کا وہ اہم ترین وقت آ گیا جب ان کی بے داغ امانت داری کو ایک عالمی اور ابدی سند ملنے والی تھی۔ نجران کے عیسائیوں کے ایک بڑے وفد کی مدینہ آمد نے ان کی زندگی میں ایک بالکل نیا اور شاندار باب کھول دیا۔ ان عیسائی پادریوں نے جب مدینہ چھوڑنے کا ارادہ کیا تو انہوں نے ایک عجیب مطالبہ کیا کہ ہمیں اپنے ساتھ ایک انتہائی امین شخص دے کر بھیجیں جو حق کے ساتھ فیصلہ کرے۔ تو یہ صرف ایک چھوٹا مطالبہ نہیں تھا، بلکہ تاریخ اسلام کا ایک اہم ترین اور یادگار لمحہ بننے والا تھا۔ مسجد میں موجود ہر بڑے صحابی کی خواہش تھی کہ یہ اعزاز اسے ملے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب کسی اور پر نہیں بلکہ عامر بن عبداللہ پر ٹھہرا۔ یہ وہ تاریخی لمحہ تھا جب انہیں رسول اللہ کی زبان مبارک سے امین الامت کا لافانی خطاب عطا ہوا۔ یہ ان کی عظیم الشان زندگی کا صرف پہملا حصہ تھا۔ ان کی اصل کڑی آزمائشیں روم کی سپر پاور کے خلاف فتوحات اور شام کی حکمرانی کا دور تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے کے بعد شروع ہونا تھا، جس نے دنیا کو ہلا کر رکھ دیا۔ ڈاکیومنٹری کے اگلے اور آخری حصے میں دیکھیے شام کی حیرت انگیز فتوحات، یرموک کا وہ خونی مارکا جہاں خون کی ندیاں بہیں، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا تاریخی دورہ، اور طاعون امواس کی وہ ہولناک وبا جس نے اس امین امت کو اپنی آغوش میں لے لیا۔ دیکھنا مت بھولیے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اسلام کا پرچم بلند رکھا اور رومی سلطنت کی سرکوبی کے لیے شام کی عظیم الشان فوجی مہم کا باقاعدہ آغاز کیا۔ شام کی فتح کے لیے مدینہ سے 4 مختلف لشکر روانہ کیے گئے۔ ان میں سے ایک مرکزی اور سب سے اہم لشکر کی کمان امین الامت حضرت ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ عنہ کے مضبوط کندھوں پر رکھی گئی۔ وہ ہزاروں مجاہدین کے ایک عظیم سپہ سالار تھے، لیکن ان کی سادگی کا یہ عالم تھا کہ وہ کسی شاہانہ گھوڑے کے بجائے ایک عام خچر پر سوار ہوتے اور ان کے لباس پر کئی پیوند لگے ہوتے تھے۔ رومی سلطنت کے جاسوس یہ دیکھ کر شدید حیرت میں مبتلا ہو جاتے کہ مسلمانوں کا سپہ سالار کون ہے، کیونکہ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کا رہن سہن ایک عام سپاہی سے بھی زیادہ سادہ تھا۔ ان میں کوئی تکبر نہیں تھا۔ پھر ہجری میں یرموک کا وہ تاریخی اور فیصلہ کن مارکا پیش آیا جس نے دنیا کا نقشہ بدل دیا، جہاں ہزاروں مسلمانوں کا مقابلہ بے شمار لوہے میں ڈوبے ہوئے رومی فوجیوں سے تھا۔ اس خوفناک جنگ کے دوران مدینہ سے قاصد آیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ خلیفہ بن چکے تھے اور انہوں نے خالد بن ولید کو معزول کر کے ابو عبیدہ کو نیا سپہ سالار مقرر کرنے کا فرمان بھیجا تھا۔ لیکن ابو عبیدہ کی بے مثال دور اندیشی دیکھیے، انہوں نے وہ خط چھپا لیا اور اعلان نہیں کیا۔ وہ جانتے تھے کہ اگر اس نازک موڑ پر کمانڈر تبدیل ہوا تو مسلمانوں کے حوصلے ٹوٹ جائیں گے اور انتشار پھیلے گا۔ یہ ان کے بے لوث ایثار کی انتہا تھی۔ وہ پورے لشکر کے امیر بن چکے تھے، لیکن ایک عام سپاہی کی طرح خالد رضی اللہ عنہ کے ہر حکم کی تعمیل کرتے رہے۔ انہوں نے اپنی ذات کو اسلام کی فتح پر قربان کر دیا۔ جب اللہ نے مسلمانوں کو عظیم الشان فتح عطا فرما دی تو وہ نہایت ادب کے ساتھ خالد رضی اللہ عنہ کے پاس گئے اور انہیں خلیفہ کا خط دکھایا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے حیرت سے پوچھا کہ آپ نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے تاریخ کے سنہری حروف میں لکھا جانے والا جواب دیا کہ اے خالد، میں دنیاوی عہدے کے لیے اپنے بھائی کے کام میں خلل نہیں ڈالنا چاہتا تھا۔ ہم دونوں اللہ کی رضا کے لیے لڑتے ہیں، عہدوں کے لیے نہیں۔ یرموک کی شاندار فتح کے بعد ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کے لشکر نے مقدس شہر بیت المقدس کا رخ کیا اور شہر کا محاصرہ کر لیا۔ عیسائی پادری مسلمانوں کے سپہ سالار کی ہیبت اور نظم و ضبط دیکھ کر شدید متاثر ہوئے۔ یروشلم کے پادریوں نے ایک انوکھی شرط رکھی کہ ہم شہر کی چابیاں کسی جرنیل کو نہیں دیں گے جب تک کہ مسلمانوں کا خلیفہ خود چل کر یہاں نہیں آتا۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے فوراً حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو مدینہ خط لکھ کر بلایا۔ جب امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ وہاں پہنچے تو ان کا حال یہ تھا کہ کپڑوں پر کئی پیوند لگے تھے۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے آگے بڑھ کر ان کا استقبال کیا۔ 2 یاروں کی اس سادگی نے پوری دنیا کو حیران کر دیا۔ اس طرح یروشلم کے دروازے کھول دیے گئے۔ انسانی تاریخ میں پہلی بار یہ مقدس شہر بغیر خون کا ایک قطرہ بہائے فتح ہوا۔ یہ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کی بہترین حکمت عملی اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے عظیم عدل کا نتیجہ تھا۔ شام کے قیام کے دوران ایک رات حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کے ذاتی خیمے کا دورہ کیا۔ وہاں کا منظر دیکھ کر وہ دنگ رہ گئے۔ خیمے میں سوائے ایک تلوار، ایک ڈھال اور پانی کے پیالے کے کچھ نہ تھا۔ فرش پر صرف ایک چٹائی تھی۔ عمر رضی اللہ عنہ نے حیرت اور دکھ سے پوچھا
کہ اے ابو عبیدہ، تمہارا سامان کہاں ہے؟ تمہارے گھر میں تو کھانے کے لیے بھی سوکھی روٹی کے سوا کچھ نظر نہیں آ رہا۔ تم تو شام کے اتنے بڑے گورنر ہو۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے مسکرا کر ایک لافانی جواب دیا کہ اے امیر المومنین، ایک مسافر کو اپنی منزل یعنی قبر تک پہنچنے کے لیے یہ سامان ہی کافی ہے۔ ہم اس دنیا میں محل بنانے نہیں بلکہ اپنی آخرت بنانے آئے ہیں۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی آنکھوں سے آنسوؤں کا سیلاب بہہ نکلا۔ انہوں نے روتے ہوئے فرمایا کہ اے ابو عبیدہ، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کر گئے تھے۔ پھر مسلمانوں پر تاریخ کا ایک انتہائی خوفناک امتحان آیا۔ شام کے علاقے امواس سے ایک ہولناک وبا پھیلی جسے طاعون کہتے ہیں۔ ہزاروں مسلمان اور بڑے بڑے صحابہ اس جان لیوا بیماری کی لپیٹ میں آ گئے۔ لوگ اپنی جانیں بچانے کے لیے شہر چھوڑ کر بھاگ رہے تھے، لیکن امین الامت اپنے بیمار سپاہیوں کے درمیان پہاڑ کی طرح ڈٹے رہے۔ وہ خود اپنے ہاتھوں سے بیماروں کی تیمارداری کرتے، انہیں پانی پلاتے اور ان کا حوصلہ بڑھاتے تھے۔ مدینہ میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو ان کی جان کی شدید فکر لاحق ہوئی۔ انہوں نے ہنگامی خط لکھا کہ مجھے تم سے ایک بہت ضروری کام ہے۔ خط ملتے ہی سب کچھ چھوڑ کر فوراً مدینہ آ جاؤ۔ عمر دراصل انہیں موت کے منہ سے نکالنا چاہتے تھے۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ اپنے خلیفہ کا مقصد فوراً سمجھ گئے۔ انہوں نے روتے ہوئے معذرت لکھی کہ اے امیر المومنین، میں جانتا ہوں آپ مجھے موت سے بچانا چاہتے ہیں، لیکن میں اپنی فوج کو اس کڑی مصیبت میں اکیلا چھوڑ کر اپنی جان بچانے نہیں آ سکتا۔ جب وہ خط مدینہ پہنچا تو اسے پڑھ کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑے۔ ان کا رونا دیکھ کر صحابہ نے گھبرا کر پوچھا کہ کیا ابو عبیدہ شہید ہو گئے؟ عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ نہیں، لیکن وہ موت کے بہت قریب جا چکے ہیں۔ آخرکار وہ عظیم لمحہ آ گیا اور وہ بھی طاعون کا شکار ہو گئے۔ ان کے ہاتھ پر طاعون کی جان لیوا گلٹی نمودار ہوئی۔ انہوں نے اسے دیکھ کر مسکرا کر کہا کہ یہ میرے لیے سرخ اونٹوں سے بھی زیادہ قیمتی ہے، یہ اللہ کی خاص رحمت ہے۔ آخری وقت میں انہوں نے اپنے سپاہیوں کو یہ تاریخی وصیت کی کہ اے لوگو، نماز قائم رکھنا، زکوٰۃ دینا، روزے رکھنا اور اپنے حکمرانوں کی ہمیشہ اطاعت کرنا۔ یہ دنیا دھوکے کا گھر ہے، اسے کبھی اپنے دل سے نہ لگانا۔ یہ امین امت، فاتح شام اور عشق رسول کا عظیم پیکر اپنے خالق حقیقی سے جا ملا۔ ان کی زبان پر کلمہ طیبہ تھا اور چہرے پر ایک ابدی سکون، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان کے قریبی ساتھی حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی اور روتے ہوئے خطبہ دیا کہ لوگو، آج تم نے اس عظیم شخص کو کھو دیا ہے جس سے زیادہ صاف دل، دور اندیش اور خیر خواہ میں نے زمین پر کوئی دوسرا نہیں دیکھا۔ اردن کی وادی میں انہیں سپرد خاک کیا گیا۔ وہ بظاہر زمین میں چلے گئے، لیکن آسمان والوں نے ان کا شاندار استقبال کیا۔ ان کے جانے سے اسلام کا ایک انتہائی روشن اور عظیم ستارہ ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا۔ زائرین آ کر اس عظیم جرنیل اور درویش صفت صحابی کو اپنا سلام عقیدت پیش کرتے ہیں۔ ان کی تلوار ہمیشہ اسلام کے دفاع کے لیے اٹھی اور ان کا دل ہمیشہ امت کی محبت میں دھڑکا۔ وہ واقعی اس امت کے سچے امین تھے اور اپنی آخری سانس تک امانت کا حق ادا کر گئے، رضی اللہ تعالی عنہ۔ یہ ڈاکیومنٹری محض سنی سنائی یا من گھڑت کہانیوں پر مبنی نہیں ہے۔ ہم نے اس ویڈیو کی تیاری میں اسلامی تاریخ کے مستند ترین سرمائے اور عظیم محدثین کی عربی کتب سے براہ راست مدد لی ہے تاکہ آپ تک مکمل سچ پہنچے۔ ہمارا سب سے پہلا اور بنیادی حوالہ صحیح بخاری ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کو کائنات کے سامنے امین الامت کا خطاب دینے والا عظیم واقعہ اسی مستند کتاب سے ثابت ہے۔ دوسرا اہم ماخذ صحیح مسلم ہے۔ اس کتاب میں بھی حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کے فضائل، ان کی امانت داری اور نجران کے عیسائیوں کے وفد کے ساتھ ان کے سفر کی مکمل تصدیق موجود ہے۔ آپ کی ذاتی زندگی، زہد و تقوی، راتوں کی عبادت اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے ساتھ خیمے والی ملاقات کے واقعات سیر اعلام النبلاء سے اخذ کیے گئے ہیں۔ شام کی فتوحات، یرموک کے مارکے کی جنگی تفصیلات اور طاعون امواس کے حالات تاریخ طبری سے لیے گئے ہیں۔ بیت المقدس کی پرامن فتح اور دیگر شہروں کے محاصرے کی تفصیلات فتوحات کی کتب سے ماخوذ ہیں۔ غزوہ احد میں دانت قربان کرنے کا واقعہ سیرت کی قدیم کتابوں میں تفصیل کے ساتھ موجود ہے۔ ان کے خاندان اور ابتدائی اسلام قبول کرنے کے واقعات معتبر تفاسیر میں بیان ہوئی ہے۔ ان کی وفات کے واقعات اور جنازے کی تفصیل تاریخ کی مستند کتب میں درج ہے۔ ہم نے کوشش کی ہے کہ صرف مستند اور قابل اعتماد روایات بیان کریں۔ یہ تمام کتابیں ہماری اسلامی تاریخ کا قیمتی اثاثہ ہیں۔ آج ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو حقیقی ہیروز کی داستانیں سنائیں تاکہ ان میں ایمان اور بہادری پیدا ہو۔ ان کی زندگی آج کے حکمرانوں کے لیے ایک کھلا سبق ہے کہ اصل قیادت خدمت اور امانت داری کا نام ہے۔ وہ واقعی اس امت کے سچے امین تھے۔ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہوا اور وہ اپنے رب کی رضا سے راضی ہوئے۔ ہمارا سلام ہو اس عظیم صحابی کی روح پر۔ تاریخ کے یہ سنہری اوراق ہم سے تقاضا کرتے ہیں
کہ ہم ان کے کردار کو اپنی عملی زندگی کا حصہ بنائیں۔ ہماری یہ عاجزانہ کاوش آپ کی خدمت میں پیش کی گئی۔ ہمارا مقصد اسلامی تاریخ کے سچے اور روشن چہروں کو دنیا کے سامنے لانا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ محنت پسند آئی ہے تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیں تاکہ یہ صدقہ جاریہ بن جائے۔ ہمیں بتائیں کہ آپ اگلی ڈاکیومنٹری کس عظیم صحابی کی زندگی پر دیکھنا چاہتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ خیرہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ ہماری اس ویڈیو کا مقصد صرف دین کی فلاح اور اللہ کے دین کی رضا ہے۔ ہماری اس ویڈیو کا مقصد صرف تعلیم دینا ہے، صرف تعلیم کو عام کرنا ہے، اسلام کی تعلیم کو عام کرنا ہے۔ اس ویڈیو میں دی گئی تمام معلومات مختلف اسلامی کتابوں سے لی گئی ہیں، اور جہاں سے یہ انفارمیشن لی گئی ہیں تمام باتوں کو ڈسکرائب کر دیا گیا ہے۔ ویڈیو کے آخر میں ہر چیز بتا دی گئی ہے کہ یہ انفارمیشن کہاں سے لی گئی ہیں، اور اس کے علاوہ اس ویڈیو میں جتنے بھی کریکٹرز استعمال کیے گئے ہیں وہ صرف فرضی ہیں، صرف اس لیے ہیں کہ سمجھنے میں آسانی ہو، اور کوئی ہمارا غلط مقصد نہیں ہے۔ اگر کہیں ہم سے غلطی ہوگی ہو تو ہماری اصلاح ضرور کیجیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ آپ کو دین و دنیا کی فلاح